الرحمن الرحیم. السلام علیکم, آپ دیکھ رہے ہیں ورلڈ 7 نیوز اور میں ہوں ہنا ناصر. آئیے ڈالتے ہیں اب تک کی ہیڈ لائنز پر. سٹی ڈویژن لاہور میں ایس پی سٹی سید گنزن فرالی شاہ کی ہدایت پر اشتہاریوں کی گرفتاری کا سلسلہ جاری. لاری اڈا پولیس کی کارروائی میں 9 سال سے مفرور اشتہاری گرفتار. پی او ٹیم کے انچارج اے ایس آئی عرفان کیسر نے جدید ٹیکنالوجی کا استعمال کرتے ہوئے ملزم راشید کو گرفتار کیا. ڈی ایس پی بادامی باغ کی طرف سے اے ایس آئی عرفان کیسر اور ان کی ٹیم کو شاباش دی گئی. اقبال ٹاؤن ڈویژن کا ناجائز اسلحے کے خلاف کریک ڈاؤن جاری. شیراکوٹ پولیس کی کارروائی میں پولیس نے ملزم فرید کو گرفتار کیا. ملزم سے ناجائز پسٹل اور گولیاں برامد کی گئی. ملزم شادی کی تقریب پر ہوائی فائرنگ کرنے کے لیے پسٹل لے کے جا رہا تھا. ملزم کے خلاف مقدمہ درج کر کے تحقیقات شروع کر دی گئی. ایس ایچ او نے کہا کہ جرائم پیشہ افراد کے خلاف کارروائیاں جاری رکھیں گے. سٹی ڈویژن لاہور میں ایس پی سٹی سید گنزن فرالی شاہ کی ہدایت پر جرائم پیشہ افراد کے خلاف کریک ڈاؤن جاری. راوی روڈ پولیس کی کارروائی میں 2 رکنی موٹر سائیکل چور گینگ گرفتار کر لیا گیا. گرفتار ملزمان میں حیدر علی, حسن اور شیر علی اور فیضان طارق شامل. ملزمان کے قبضے سے 6 موٹر سائیکل, 2 موبائل فون اور 2 پسٹل نقدی برامد کیے گئی. ملزمان سابق ریکارڈ یافتہ ہیں. دوران تفتیش مزید وارداتوں کا انکشاف بھی ہوا. ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کر کے مزید تفتیش جاری کر دی گئی. سٹی ڈویژن لاہور میں بادامی باغ پولیس کی کارروائی میں منشیات فروش گرفتار. ملزم عرفان کے قبضے سے 1350 گرام چرس برآمد ہوئی. ملزم کے خلاف منشیات فروشی ایکٹ کے تحت مقدمہ درج کر لیا گیا. صدر ڈویژن میں منشیات فروشوں کی گرفتاری کا سلسلہ جاری. ٹاؤن شپ پولیس کی کارروائی میں نجی تعلیمی اداروں میں منشیات فروشی کرنے والے ملزم گرفتار. ملزم ندیم کے قبضے سے 1.5 کلو گرام چرس برآمد کی گئی. ملزم لاہور کے مختلف اسٹوڈینٹس ہاسٹلز میں منشیات فروش کرتا تھا. ملزم کو یونیورسٹی روڈ سے ریڈ کر کے گرفتار کیا گیا. ملزم کے خلاف مقدمہ درج کر کے تفتیش کا آغاز کر دیا گیا. ایس ایچ او کا کہنا تھا کہ علاقے میں جرائم اور منشیات کا خاتمہ ہماری اولین ترجیح ہے. صدر ڈویژن اشتہاریوں کی گرفتاری کا سلسلہ جاری. مانگا منڈی پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے اشتہاری ذوالفقار کو گرفتار کر لیا. ملزم امانت میں خیانت کے مقدمے میں 4 سال سے اقبال ٹاؤن پولیس کو مطلوب تھا. ملزم کو مزید تحقیقات کے لیے انویسٹیگیشن ونگ کے حوالے کر دیا گیا. ہیڈ لائنز اب جان چکے ہیں. مزید خبروں کی تفصیلات جاننے کے لیے دیکھتے رہیں 47 نیوز. اس کے علاوہ ہمیں جوائن بھی کر سکتے ہیں فیس بک اور یوٹیوب پر.